سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 102 ہے. یہ آج کے درس ایک انتہائی اہم آیت کے بارے میں ہے اور اس لحاظ سے اہم ہے کہ بعض مرتبہ ایسے ہوتے ہیں کہ اللہ کو حکم دے رہے ہوتے ہیں, بعض مرتبہ ایسے ہوتا ہے کہ اللہ کسی کا ذکر اچھے انداز میں فرما رہے ہوتے ہیں, تو حکم کی طرف انسان کو متوجہ ہونا ہوتا ہے کہ میں نے ایسے کرنا ہے. کسی کی برائی کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں تو انسان کو متوجہ ہونا ہوتا ہے کہ مجھے اس برائی سے بچنا ہے. پھر اچھائی کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں تو اس کے لحاظ سے متوجہ ہونا ہے. لیکن یہ قرآن کی واحد آیت ہے جس کے بارے میں سلف صالحین کے اندر واقعات مشہور ہیں کہ اس آیت کے اندر میرا اور آپ کا ذکر آ رہا ہے, اس آیت کے اندر طرف سے نفیس اللہ آپ کا اور میرا ہم سب کا فردن فردن ذکر فرما رہے. احرف بن قیس رحمہ اللہ تعالی بہت بڑے تابعین ہیں کبار تابعین میں ان کا شمار ہوتا ہے اور بہت بڑے محدث بھی تھے, مفسر بھی تھے اور اپنے علاقے کے سردار بھی تھے. انہوں نے جب 17ویں پارے میں قرآن کی آیت پڑھی کہ وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ, کہ قرآن میں ہم نے تمہارے اوپر کتاب نازل فرمائی ہے جس کے اندر تمہارا ہم نے ذکر کیا ہے, وہ تلاش کرنے لگے اور تلاش کرنے کرتے وہ جب یہاں پہنچے کہ کذبت قوم لوط بالنذر, قوم لوط نے جھٹلایا, قوم صالح نے جھٹلایا, قوم عاد نے جھٹلایا وغیرہ وغیرہ, تو فرمانے لگے کہ نہیں میں تو ایسا نہیں ہوں, قوم عاد کی طرح نہیں ہوں, تم یا کافروں میں کافروں کی طرح نہیں ہوں کہ میرا ذکر کافروں کے ذمن میں کیا جائے, میں فرعون کی طرح نہیں ہوں کہ میرا ذکر فرعون کے ذمن میں کیا جائے. السالم تم السالم تم سب جاؤں جزا کی مرتسا میں یہ تو چور کا ذکر ہے, میرا ذمن چوروں کے ذمن میں, میرا ذکر چوروں کے ذمن میں تو نہیں آئے گا. پھر دوسری طرف جب یہ دیکھا کہ یہ تو برے لوگوں کا ذکر ہے, پھر اچھے لوگوں کے ذکر میں تلاش کیا, جب اچھے لوگوں کے ذکر میں تلاش کیا تو آئی بات رحمان الذی نے یمشون علی الارض ہونا اللہ اذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما, میں مجھے بھی کبھی غصہ آ جاتا ہے اسی کلیم کے ذمن میں نہیں ہے, اور پھر جو اپنے بستروں سے جدا ہے اور وہ جو اس محنت میں ہوتے ہیں کہ میرا ذکر تو اس کے ذمن میں بھی نہیں آ رہا, بلکہ بلائی گئی ظلم غرفت بنا صبر وہ رقم رکھتی ہے تحیت و سلام, لگے یہ تو یہ بھی میرا ذکر نہیں ہے کہ اتنے نیک اور پاکیزہ لوگ ہیں جنہوں نے زندگی بھر کوئی گناہ ہی نہیں کیا, زندگی بھر ایک لمحہ بھی اللہ سے غافل نہیں ہوئے, میرا ذکر تو ان میں بھی نہیں ہے. اصحاب یمینی ما اصحاب یمینی بصدر مقبول وضر کے مقبول, میرا تو ذکر ان لوگوں میں بھی نہیں ہے. انی المتقین مفازا حدائق وغادا, پورا قرآن پلٹتے گئے دیکھتے گئے دیکھتے گئے دیکھتے گئے, لیکن جب اس آیت تک پہنچے تو روتے روتے ہچکیاں بن گئی. یہاں اللہ میرے اللہ میں رکھے ذرا سوچے اللہ نے کس طرح میرا اور آپ کا ذکر کیا, اور آپ کا ضرورت بھی, اور دوسرے کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اپنے گناہوں کا اعتراف کیا ہے کہ فرق و عمل صالح و آپ صحیح کہ انہوں نے ملا دیا ہے نیک عمل کو برے عمل کے ساتھ, یعنی اچھے کام نہیں کرتے ہوں برے کام نہیں کرتے ہیں, تو جب وہ لوگ اعتراف کر رہے ہیں تو اس کے ساتھ اسلمہ ہونے کے دوب آ رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ آج ہمارے اعمال کیسے ہیں, ہمارے اعمال کے اندر اچھائی بھی ہوتی ہے تو کہیں برائی بھی شامل ہو جاتی ہے, کہیں نماز کے اندر سر جھکایا ہوا ہے تو کہیں کہیں نظر غلط جگہ پر بھی پڑ رہی ہے, نماز کے اندر دل اللہ کی طرف کبھی متوجہ ہے اور کبھی غلط کاری کی طرف متوجہ ہے, کہیں حلال مال لے کر آیا تو ایک دو لوگ میں مشتبہ بھی آ گئے, تو آپ کو بھی ضرور ہے بس جو لوگ اس
کا اعتراف نہیں اس کا ذکر ہے جس قدر تو عمل صالح کہ جو اچھے عمل کو ملا دیتے ہیں اس برے عمل سے جب کوئی برا عمل اسے ہو جاتا ہے آخر صحیح عمل کہ برا عمل دوسری طرف برا عمل ہوتا ہے یعنی ایک طرف تو اچھا عمل کیا اور دوسری طرف برا عمل کیا جب وہ توبہ کرتے ہیں تو اصل اللہ یتوب علیہم امید ہے کہ اللہ ان کو معاف کرا دیں گے ان اللہ غفور رحیم بے شک اللہ بڑے مغفرت کرنے والے بڑے رحم کرنے والے ہیں بھائیو یہ میرا اور آپ کا ذکر اللہ نے فرمایا ہے آج کل کہیں کسی موقع پر غفلت ہو جائے کسی موقع پر غیبت ہو جائے حضرت فرماتے ہیں کہ گناہ کرنا نہیں گناہ کچھ سے کرنا نہیں ہے ہو جائے تو اللہ سے معافی مانگنی ہے ہو جائے تو اللہ سے اس کی توبہ کرنی ہے تو یہ اللہ نے ہمارا ذکر فرمایا ہے اس کی مثال ہے جو اس کا شان نزول ہے کچھ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین غزوہ تبوک میں نہیں جا سکے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب واپس تشریف لائے تو ان کو اتنا احساس ندامت ہوا کہ انہوں نے اپنے آپ کو مسجد نبوی کے ستون کے ساتھ باندھ لیا اور چیخنے لگے اور رونے لگے اللہ کے رسول ہم مال کی وجہ سے نہ جا سکے دولت کی وجہ سے نہ جا سکے آپ ہماری اللہ سے توبہ کرائیے آپ اللہ سے ہماری معافی دلوائیے اور ہم نے قسم کھائی ہے کہ جب تک اللہ کے نبی نہیں کھولیں گے اس وقت تک ہم یہاں سے نہیں کھولیں گے چنانچہ انہوں نے مسجد نبوی کے ساتھ کے ستونوں کے ساتھ اپنے آپ کو باندھ لیا بازے حضرت کہتے ہیں کہ تعداد میں سات تھے بازے کہتے ہیں چھ تھے بازے کہتے ہیں نو تھے بازے کہتے ہیں کتنے تھے لیکن بس ان میں سے تین صحابہ کرام نے اپنے آپ کو مسجد نبوی کے ستونوں کے ساتھ باندھ لیا ان میں ایک صحابی تھے حضرت ابو لبابہ رضی اللہ عنہ اور باقی دو صحابہ یا باقی جتنے بھی صحابہ تھے مختلف روایات ہیں ان کے نام کا ذکر نہیں ہے سوائے حضرت ابو لبابہ کے چنانچہ حضرت ابو لبابہ کے نام سے مسجد نبوی میں آج ایک پلر بھی ایک ستون بھی جو اس زمانہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بائیں طرف ایک ستون ہے اس زمانہ ابو لبابہ ہے اس کے ساتھ حضرت ابو لبابہ نے اپنے آپ کو باندھا تھا اس بارے میں ایک اور بھی روایت ہے کہ حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مریضہ کے اندر گئے اور وہاں پر جا کے کوئی بات کر دی جس سے ایک جنگی چال چھپی ہوئی تھی وہ کھل کے سامنے آ گئی تو اس کی توبہ کے لیے انہوں نے اپنے آپ کو ستون سے باندھا لیکن برحال آج بھی جو شخص جائے وہ اس دعانے کے پاس بیٹھ جاری اور اس دعانے کے قریب ہو کر اللہ سے معافی مانگے تو امید ہے کہ اللہ اس کو بھی ایسی ہی معافی عطا فرمائیں گے ایک ضروری بات سمجھتے ہیں بڑی اہم اور ضروری بات ہے وہ یہ کہ اللہ رب نے صحابہ کرام کو اتنے دن سکون کے ساتھ باندھے رکھا سورہ توبہ آخر سورت میں سے ہے سکونوں کے ساتھ باندھے رکھا پھر کئی مواقع آئے جیسے آگے ایک اور واقعہ آتا ہے کہ ان میں جو صحابہ تھے ان میں تین مزید صحابہ کرام تھے جو غزوے میں شریک نہیں ہو سکے تھے تو ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوا کہ 50 روز تک ان سے بات چیت نہیں کیا تو ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ ان لوگوں کی معافی تو 50 دن نہیں ہوئی ہم کہ اللہ جی معاف کر دو دوسرے وقت معاف ہو جاتا ہے ہم کہتے ہیں اللہ جی معاف کر دو اسی وقت معاف ہو جاتا ہے معاملہ سارا کا سارا دھل جاتا ہے یہ کیا معاملہ ہے عموماً واقعوں میں یہ بات نہیں بتائی جاتی کیونکہ قرآن کا یہ موضوع ہے اس لیے میں بات بالکل واضح کرنا چاہتا ہوں بات یہ ہے کہ صحابہ کرام کی جو توبہ ہوتی ہے وہ یقینی طور پر نہ صرف قطعی میں قبول ہو رہی تھی اس لیے انہیں انتظار ہوتا ہے جو ہماری توبہ ہے وہ نہ صرف قطعی کے طور پر قبول نہیں ہوتی بلکہ امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے جو بھی توبہ کرتا ہے جو بھی استغفار کرتا ہے یہ یقینی نہیں ہے کہ اس کے گناہ مٹ جاتے ہیں یہ گناہ مٹ جاتے ہیں بلکہ معاملہ یہ ہے کہ اللہ سے امید رکھے ایسا شخص کہ اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیں گے جو شخص اللہ سے معافی مانگ رہا ہے لیکن قطعی نہیں ہے کہ اس کے گناہ واقعتا معاف ہوں گے کیونکہ قرآن مجید کی جتنی بھی روایت ہیں احادیث کے جتنے بھی وعدے ہیں
وہ سارے کے سارے امید پر ہیں. اللہ کے بدل اللہ سے حسنا توبہ کرنے والے کی گناہوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں سے بدل دیں گے. بدل دیں گے, بدلا ہے یہ نہیں ہے بلکہ بدل دیں گے. امید ہے, اللہ سے امید کرنی چاہیے کہ اس نے توبہ کی, لیکن اپنے گناہ پر ڈرتا ہے, اپنے گناہ پر نادم رہے کہ میں نے کتنے گناہ کیے ہیں, میں نے جانتے بوجھتے ہوئے اتنے گناہ کیے ہیں اور میں نے جان بوجھ کے, یہ نہیں کہ توبہ کے سہارے پر معافی ہو گئی. شریعت میں کوئی کھیل نہیں ہے, کوئی تماشا نہیں ہے. ہاں آج یہ کر لو پتہ چلو کہ مانگنے کا اللہ نے معاف تو کر رہی ہے. نہیں بھائی ایسا نہیں ہے, اصل بات نہیں ہے. لیکن یہ امید ہے کہ اللہ معاف کریں گے, امید ہے کہ اللہ نے معاف کر دیا ہوگا. صحابہ کرام کے بارے میں تو نص قطعی ہے کہ ہاں معاف ہوگا, لیکن دوسروں کے لیے جو اعتراف محسوس کرتے ہیں وہ یہ سمجھ کے نہ بیٹھ رہے کہ گناہ ہو گیا تو بہت لیا قدم. ہاں یہ ہے کہ امید رکھنی چاہیے, اور اللہ جتنے بڑے ہیں اتنی بڑی امید رکھنی چاہیے. وہ امید نص قطعی کے برابر تو ہوتی ہے لیکن نص قطعی نہیں ہے. نص قطعی مطلب یہ ہے کہ جس کو جھٹلانا نہ ممکن ہے تو یہ یہاں پر شرعی طور پر مسئلہ سمجھ لیں. کسی کو اگر ذہن میں کوئی اگر تاریخ پڑھنے والا ہے اور شریعت کا گہری نظر رکھنے والا ہے, اس کے ذہن میں یہ سوال ضرور آتا ہے کہ سہارے طرح کو اللہ اتنے اتنے دن گھما رہے ہیں, 50-50 دن سفر کروا رہے ہیں, اور یہاں پر ہم جیسی توبہ کرتے ہیں تو سارے گناہ معاف نہیں بھی. ایسا نہیں ہے. ایسے ہی میں نے اپنے سر جی سے پوچھا کہ یہ جو علماء کے بیانات میں ہوتا ہے کہ اللہ رزت نے آپ لوگوں نے توبہ کر لی, اللہ نے اسی وقت سب کو معاف کر دیا ہے, تو فرمایا کہ ان لوگوں کو امید دلانے کے لیے ہوتا ہے, لیکن اگر شریعت کے مسئلے کے طور پر بتایا جا رہا ہے تو یہ شریعت کے اوپر لفظ سیجنیشن, یہ شریعت پر جری ہونا ہے, یہ شریعت پر اضافہ کرنا ہے, شریعت پر جری ہونا ہے. اگر کوئی مسئلے کے طور پر ہوتا ہے ہر لوگوں کو امید کے طور پر کہ لوگ نہ امید نہ ہو جائیں اور توبہ کرنا ہی نہ چھوڑ دیں, اگر اس لیے بتا رہے ہیں تو ٹھیک ہے, ورنہ وہ شریعت پر جری ہو رہا ہے. لیکن یہاں پر چونکہ قرآن کا مسئلہ ہے تو میں آپ کے سامنے بات واضح کر دوں کہ مسئلہ کا حقیقت یہ ہے. آپ ٹیلی گرام سے ویڈیو کر سکتے ہیں. اللہ سے امید رکھنی چاہیے اور اللہ سے امید بہت بڑی ہوتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ کسی سخی کے دروازے پر جائیں تو آپ کو چھوڑ دے, لیکن اللہ تو سخیوں کے بھی سخی, اللہ سخیوں کو دینے والے, کائنات کو بنانے والے, مجھے آپ کو کروڑوں سے امید ہوتی ہے. گردے ہیں اور دل ہے اور پھیپڑ ہے اور آنکھ ہے اور کان ہے اور ناک ہے, اور انہیں کی قیمت ایک جب تک کروڑوں سے اوپر جاتی ہے. ہمیں کروڑوں سے مزین کر دیا تو اللہ ہم کو معافی نہیں دیں گے, ضرور اللہ معافی عطا فرمائیں گے, ضرور اللہ دیں گے, لیکن اس کی وجہ سے کوئی جری نہ ہو. اس لیے شریعت کا مسئلہ یہ ہے کہ امید ہے اللہ معافی عطا دیں گے, امید ہے اللہ بھائیوں کو نیکیوں سے تبدیل فرما دیں گے, امید ہے, لیکن صحابہ کی بھی چونکہ نس سے قطعی ہے اس لیے ان کو کچھ وقت ان سے بدلا دینے دیا. اس وقت گزرنے کے بعد جب ان کی معافی ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے, حضرت سمعت بن جندب رضی اللہ عنہ کو فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے چہروں کا ایک طرف تو بڑا خوبصورت اور حسین ہے اور دوسرا طرف بڑا خوبصورت ہے, بہت ہی بھیانک ہے. پھر اللہ رب العزت نے ان کو ایک دریا میں ہوتا دیا, ایک نہر میں ووٹا دیا. ووٹا نکلنے کے بعد, ووٹا دینے کے بعد جب وہ باہر نکلے تو ان کے چہروں کے دونوں حصے ہی موشن تھے, ان کے چہروں کے دونوں حصے ہی بڑے خوبصورت اور مزین ہو چکے تھے, یعنی کہ ان کی توبہ کو اللہ نے قبول کر لیا. پوچھے یہ کون ہے, فرمایا یہ ان بھی لوگ ہیں باپ کہ جنہوں نے ایک طرف تو اچھے عمل کیے دوسری طرف برے عمل کیے. اصل اللہ یتوب علیہ, امید ہے کہ اللہ ان کے گناہوں کو ایسے معاف فرما دیں گے کہ جیسے جن لوگوں کو نہر میں ڈبو کر چہرے کے دونوں حصوں کے بعد کر دیا. ان اللہ کو رحیم, امید رکھو بے شک اللہ بڑا معاف کرنے والا, بڑا رحم کرنے والا ہے. اس لیے بات کرنی چاہیے اللہ سے.